السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتے ہیں ناظرین آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. آج کی اس ویڈیو میں ہم سیکھیں گے شب قدر کی دعا. چلیے شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے. انزلناه فی لیلۃ القدر. بے شک ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں اتارا ہے. وما ادراک ما لیلۃ القدر. اور آپ کیا سمجھے ہیں کہ شب قدر کیا ہے؟ لیلۃ القدر خیر من الف شہر. شب قدر فضیلت و برکت اور اجر و ثواب میں ہزار مہینوں سے بہتر ہے. تنزل الملائکت والروح فیہا بإذن ربهم من کل امر. اس رات میں فرشتے اور روح الامین جبرائیل اپنے رب کے حکم سے خیر و برکت کے ہر امر کے ساتھ اترتے ہیں. سلام ہی حتی مطلع الفجر. یہ رات طلوع فجر تک سراسر سلامتی ہے.